بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے پاک نام سے شروع کرتا ہوں جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے گھر خانہ کعبہ میں، خانہ کعبہ میں 4000 لاؤڈ اسپیکر، 3640 پنکھے، 21000 بلب، 450 کمپیوٹرائز الیکٹریکل گاڑیاں ہیں جو مختلف زبانوں میں ٹائم بتاتی ہیں، 9 بڑے مینار ہیں جن کی لمبائی 90 میٹر ہے، اور ان پر 14 سرچ لائٹیں لگی ہوئی ہیں، اور ہر سرچ لائٹ میں 20 بلب ہیں، اور ہر بلب کی پاور 13500 واٹ ہے۔ خانہ کعبہ دنیا کے بالکل سینٹر میں واقع ہے۔